एपिसोड 6। वो सब अपनी जगह खड़े वावेला कर रहे थे और मैं तेजी से उन सब से दूर होता जा रहा था। मैं मरकजी सड़क तक पहुंच चुका था कि सामने से आती हुई एक जीप नजर आई। मैंने उसे रुकने का इशारा किया। शायद उस जीप का ड्राइवर रहमदिल था, इसीलिए उसने जीप रोक ली। मैंने लड़की को अंदर बैठने का इशारा किया। लड़की ने जीप का हुड पकड़कर ऊपर चढ़ना ही चाहा था कि ऐसा लगा जैसे यकायक ही वो जीप आगे की तरफ से खड़ी हो गई है, बिल्कुल ऐसे जैसे किसी ने जैक लगाकर सामने से बॉडी खड़ी कर दी हो। मैंने चौंक कर आगे की तरफ देखा। यकीनन उसका कद 6.5 फुट तो होगा। उसकी रंगत बिल्कुल स्याह थी, बाल घुंघरियाले थे और कानों में मोटे मोटे बाले पड़े थे। उसकी आंखें मुझ पर टिकी हुई थी। अबे तू कौन है? क्यों हमें रोकने की कोशिश कर रहा है? मैंने झंझला कर पूछा। मैं तेरी मौत हूँ और श्याम जी का भगत। तो इन जैसे नौसिखिए पंडितों को शिकस्त देकर समझता है कि बहुत बड़ा इल्म वाला बन गया है। अगर हिम्मत है तो श्याम मेरे मुकाबले में क्यों नहीं आता? उससे कहो कि मेरा मुकाबला करे। तेरी औकात कहाँ कि तू उनका मुकाबला करे? ठीक है, तो तू ही मुकाबला कर ले। अभी मैंने इतना ही कहा था कि मुझे लगा जैसे मेरी गुद्दी पर किसी चीज से चोट मारी गई हो, क्योंकि आंखों के आगे नीले पीले सितारे से नाचने लगे थे। मैंने मुड़कर देखा तो मुझे अपने पीछे जीप का ड्राइवर हाथ में जैक लिए खड़ा नजर आया। शायद उसी ने मुझे जैक मारा था। मैं बेहोश होने ही वाला था कि मुझे ऐसा लगा जैसे गरम गरम मशरूब मेरे हलक में उतर रहा हो। पहले मैं समझा कि दांत वगैरह उखड़ गए हैं और उसका खून मुंह में जमा होकर नीचे गिर रहा है, मगर खून में मिठास कब होती है, जबकि वो मशरूब खुशजायका था। मशरूब ने गले से उतरते मेरी रग रग में ताजगी भर दी। चोट का असर जायल हो गया और मैं फिर से उठ खड़ा हुआ और उस कालिए की तरफ मुंह करके बोला, धोखे से मारना चाहता है? धोखा? कैसा धोखा? मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज है। उसने मुंह बनाकर कहा। हम एक दूसरे के मुकाबिल खड़े थे कि उसने अपने हाथों को लंबा करके मेरी गर्दन को पकड़ना चाहा। मैं जिस उलझन में गिरफ्तार था कि वो मशरूब मुझे किसने पिलाया था, उस मशरूब में क्या था, आया वो हलाल था भी या नहीं, कि उसके बढ़ते हाथों ने मुझे चौंका दिया। मैंने खुद को फुर्ती से नीचे गिरा लिया। अब मैं जमीन पर था, लेकिन उस जगह पर रुका नहीं था, बल्कि फिसलता हुआ दूर तक निकलता चला गया था। मुझसे ज्यादा फुर्ती उस लड़की ने दिखाई थी। वो दौड़कर किनारे हो गई थी और एक पेड़ की आड़ में खड़ी हो गई थी। खूब कलाबाजियां खाते हो, लो अब संभलो, ये कहकर उसने मेरी तरफ कुछ फेंका। मैंने दोबारा कलाबाजियां खा और उसके नजदीक पहुंच गया। फिर मैं फुर्ती से उठ खड़ा हुआ। मेरी फुर्ती काबिल दीद थी। मैं इस बार झटके से खड़ा हुआ था। मैंने दिल ही दिल में ठान लिया था कि अब मुझे जवाब देना है। इसीलिए मैंने तस्बीह को बाएं हाथ में मुंतकिल किया और दाहिने हाथ से ऐसा भरपूर घूंसा मारा जिससे अगर भैंसे पर आजमाया जाता तो वो तिलमिला जाता, मगर वो अपनी जगह से हिला तक नहीं। मैंने ताबड़तोड़ कई मुक्के मारे, लेकिन एक मुक्का भी उस पर असरअंदाज ना हुआ। मेरी हैरत अभी कम ना हुई थी कि उसने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा, कब तक इसी तरह गुदगुदी करते रहोगे? मुझे मारना चाहते हो ना, तो ऐसा करो कि इस छुरे से मुझे मारो। ये कहकर उसने अपनी कमर से लटके म्यान से एक हाथ से कुछ छोटा छुरा निकालकर मुझे थमा दिया। मैंने हैरत से उस छुरे का जायजा लिया। उसकी धार काफी तेज नजर आई। शायद उसे 1-2 दिन पहले ही तेज किया गया था। मैंने छुरे को हाथों में तोला, फिर नपे तुले अंदाज में उसे पूरी कुव्वत से कालिया के पेट में घोंप दिया। मुझे लगा जैसे मैंने छुरा काई के ढेर पे मारा है। सरसराता वो छुरा धंसता चला गया। हैरत की बात यह थी कि उसके जिस्म से एक कतरा भी खून का नहीं निकला। उसने कहा, डर किस बात का है? दोबारा कोशिश करो, शायद कामयाबी मिल जाए। वो सीना खोले गर्दन अकड़ाए मेरे सामने आ गया। मैंने खंजर पूरी कुव्वत से उसके सीने में घोंप दिया। इस बार भी खून का कोई कतरा तक ना निकला। अब मैं क्या करूं? मेरे बदन में तो खून का कतरा भी नहीं है। हाँ, ऐसा करता हूँ, तुम्हारी शायरक से थोड़ा सा खून चूस लेता हूँ। ये कहकर वो मेरी जानिब एक कदम बढ़ा और हाथ से खंजर छीनकर उसकी धार को देखने लगा। फिर अचानक उसने वहशियाना अंदाज में उछलना कूदना शुरू कर दिया और फिर इंतहाई सफाकी से वो खंजर मेरी गर्दन में उतारने की कोशिश की। लेकिन ये क्या? मैं खुद भी हैरान रह गया। उस तेज धार खंजर की धार मुड़ गई थी। जिस कुव्वत से वो खंजर मेरी गर्दन में पेवस्त किया गया था, उसके तहत उसका वो पहला और आखिरी वार होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसने हैरानी से मुड़े हुए खंजर को दोबारा देखा, फिर उसे चुटकियों से पकड़कर सीधा कर दिया। इस बार उसने खंजर मेरे सीने पर मारा, लेकिन वो खंजर दोबारा सीधा होने के काबिल भी ना रहा। अरे तू क्या खाता है रे? क्या तेरा बदन पत्थर का है? नहीं, ये बात नहीं है। मैं तेरी मौत बनकर आया हूं ना, इसीलिए तेरी कुव्वत छीन ली गई है। अब तू केचवे की तरह बेजरर बन चुका है और यही तेरी शिकस्त है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा। उसने हैरत भरी निगाहों से अपने हाथ को देखा, फिर अचानक ही उसने एक सिंध छलांग लगा दी और भागता चला गया। आगे आगे वो था और पीछे पीछे मैं। मेरे पीछे वो लड़की भी चीखती हुई दौड़ रही थी। मैंने एक लम्हे को मुड़कर देखा तो हैरत का झटका लगा। लड़की के हाथ में वही छुरा था जो मुड़ गया था, मगर अब वो फिर से सीधा नजर आ रहा था। ये वही छुरा था जिससे हमने कुव्वत आजमाई की थी। छुरा सुर्ख हो रहा था
اس کے دوسرے ہاتھ میں ڈرائیور کا سر تھا جسے اس نے بالوں سے پکڑ رکھا تھا۔ اس حالت میں اسے دیکھنے والا خود بھی خوفزدہ ہو جاتا، مگر وہ خود خوفزدہ تھی۔ میں سمجھ گیا کہ یہ کام اس نے نہیں کیا، اس کے ذریعے کرایا گیا ہے۔ میں نے ادھر سے توجہ ہٹا کر اس دوڑتے ہوئے عفریت پہ نظر ڈالی اور اپنی رفتار بڑھا دی۔ وہ مندر کے قریب پہنچ چکا تھا۔ وہ عفریت اس مندر میں داخل ہو کر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ میں اپنی جگہ رک گیا کیونکہ بغیر پیش قدمی کے میں اندر داخل نہیں ہونا چاہتا تھا۔ لڑکی بھی آ کر میرے برابر میں کھڑی ہو گئی۔ کٹا ہوا سر اور خنجر ابھی تک اس کے ہاتھوں میں تھا۔ میں نے اس لڑکی کی طرف مڑ کر کہا، ان دونوں کو لے کر گھر جانا ہے کیا؟ چلو پھینکو۔ میری آواز سنتے اس نے ایک لمبی سانس کھینچی اور اس کٹے ہوئے سر کو دور اچھال دیا۔ پتہ نہیں اس سر کا کمال تھا یا اس مندر کا سحر کہ مجھے ایسا لگا جیسے اس مندر سے ایک ساتھ سینکڑوں کی تعداد میں ہاتھ بلند ہوئے اور اس کٹے ہوئے سر کو کیچ کرنے کی کوشش کرنے لگے۔ ایک ہاتھ اسے پکڑتا تھا کہ دوسرا ہاتھ جھپٹ لیتا۔ لڑکی میرے ساتھ تھی، میں اس کے ذریعے ان بدبختوں کا شکار کرنا چاہتا تھا۔ یہ بہترین چارہ ثابت ہو سکتی تھی۔ اسے ساتھ لے کر میں اس ٹیلے کی طرف بڑھنے لگا جس پر کسی بزرگ کی قبر تھی۔ دھرم سنگھ نے بتایا تھا کہ وہ 9 گزا پیر کی قبر ہے اور مسلمانوں سے نفرت کرنے والے ہندو بھی منتیں مرادیں مانگنے اسی قبر پر آتے ہیں۔ وہ قبر تھی بھی 9 گز کی، اسی لیے اسے 9 گزا کہا جاتا تھا۔ ایسی قبریں گنج شہیدہ میں ہوتی ہیں۔ کئی لاشوں کو ایک ساتھ دفنا کر بنائی گئی قبریں اتنی ہی بڑی ہوتی ہیں۔ مجھے یقین تھا کہ اس ٹیلے پر بری روح نہیں آ سکتی، اسی لیے میں ادھر بڑھتا جا رہا تھا۔ پھر وہ ٹیلا کسوٹی کا کام بھی دے سکتا تھا۔ ابھی تک میں اس لڑکی کی حقیقت سے بے خبر تھا۔ اگر یہ لڑکی بھی دشمنوں کی اعلی کار ہوئی، شیطان کی غلام ہوئی، کبھی بھی اس نے منتر وغیرہ سیکھا ہوگا تو وہ کبھی بھی اس ٹیلے پر نہیں چڑھ پائے گی۔ اب ہم اس ٹیلے کے بالکل قریب پہنچ چکے تھے۔ قبر کے سرحانے ایک بڑا سا پھلدار درخت تھا۔ چاندنی میں اس کا سایہ قبر پر پوری طرح پھیلا ہوا تھا۔ میں اسی پیڑ کے نیچے کچھ دیر آرام کرنا چاہتا تھا۔ میں نے لڑکی سے پوچھا، اچھا یہ بتاؤ اس سکھ لڑکی کو ان لوگوں نے کہاں رکھا ہے؟ میاں جی، وہ لڑکی سکھ ہو کر بھی آپ کے دھرم کو مانتی ہے۔ بڑے پنڈت نے اسے ڈرانے دھمکانے کی پوری کوشش کر لی پر وہ جھکنے پر بالکل تیار نہیں۔ اس کا کہنا ہے کہ میاں جی کا دھرم سچا ہے، تبھی تو وہ تم لوگوں کو شکست دے رہا ہے۔ تمہارے خیال میں میرا دھرم کیسا ہے؟ میں نے اسے ٹٹولنے کی خاطر پوچھا۔ میاں جی، برا نہ مانے، ہر دھرم سچا ہے، اسے خراب کرتے ہیں اس کے ماننے والے۔ اب دیکھیں نا، آپ کا دھرم کہتا ہے اس دنیا میں 1,24,000 پیغمبر آئے۔ کیا تمام پیغمبر صرف عرب میں آئے؟ کوئی نہ کوئی پیغمبر تو یہاں بھی آیا ہوگا، اسی نے ہمارے ہندو دھرم کی بنیاد رکھی ہوگی۔ جس طرح ہر نبی کے ماننے والوں نے اپنے نبی کے بعد اپنے دھرم کی شکل بدل دی، اسی طرح ہندو دھرم بھی بدل گیا ہوگا اور اس میں عبادت کے لیے مورتی پوجا گھس آئی ہوگی۔ لڑکی کے جواب نے مجھے لاجواب کر دیا۔ میں سوچنے لگا، ہو نہ ہو یہ لڑکی بہت چالاک ہے، کھل کر جواب نہیں دے رہی۔ اگر یہ غلط ہے تو میں اس کے چہرے سے نقاب نوچ کر رہوں گا۔ رانی کس حال میں ہے، دھرم سنگھ کہاں ہے، اس کی مجھے بالکل خبر نہ تھی۔ پھر بھی مجھے اپنے رب پر بھروسہ تھا۔ مجھے یقین تھا کہ فتح میرا مقدر ہوگی، باطل پر حق کو فتح ملتی ہے۔ میں ہر حال میں رانی کو حاصل کر کے رہوں گا۔ اس عہد کے ساتھ میں اس پیڑ تک پہنچ گیا، پھر اس سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ لڑکی بھی میرے سامنے بیٹھ گئی۔ میں نے اس سے کہا، اپنے بارے میں کچھ بتاؤ۔ میں غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں، باپ مر چکا ہے، بوڑھی ماں بینائی سے محروم ہے، ایک چھوٹا بھائی جتن ہے۔ میں کسی نہ کسی طرح گھر کی دال روٹی چلاتی ہوں۔ مندر میں پوجا کرنے آئی تھی کہ بڑے پجاری شام نے مجھے قید کر لیا۔ وہ مجھے زبردستی مندر کی داسی بنانا چاہتا ہے۔ تم مسلمان ہو، شاید تمہیں اس بات کا علم نہ ہو کہ مندروں کی داسیاں پجاریوں کے لیے وقف ہوتی ہیں۔ دھرم کے نام پر کچھ دھوکے باز پنڈت لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، سب کے سامنے اسے بال کماری کہتے ہیں، لیکن اکیلے میں پاپ کا دروازہ کھول لیتے ہیں، اپنے لیے نرک کا راستہ ہی چنتے ہیں، ساتھ میں داسیوں کو بھی گھسیٹ لیتے ہیں۔ تو تم انہی کے چنگل سے نکل بھاگی تھی؟ ہاں۔ اگر یہ سچ ہے تو میں تمہاری مدد کروں گا، شاید تمہارے حالات بدل جائیں، لیکن شرط یہ کہ تم میری بھرپور مدد کرو۔ تم مجھ پر اعتماد کر سکتے ہو۔ میں خود بھی یہی چاہتی ہوں کہ یہ مندر ایسے اوچھے پنڈتوں سے آزاد ہو جائے اور یہاں صرف بھگوان کی پوجا ہو، ستیہ کا بول بالا ہو۔ سورج نکلنے کے بعد تم اپنے گھر چلی جانا۔ میں نے کہا اور کچھ سوچ میں پڑ گیا۔ کس سوچ میں ڈوب گئے؟ رادھیکا نے پوچھا۔ رانی کو انہوں نے کہاں رکھا ہے، اس کی خبر تو تمہیں ہوگی۔ ہاں مجھے معلوم ہے۔ اگر تم اسے آزاد کرانا چاہتے ہو تو میں تمہاری مدد ضرور کروں گی، پر اچھی طرح سوچ لو، وہاں خطرہ ہے، جان بھی جا سکتی ہے۔ مجھے اپنی جان کی پرواہ نہیں، تم مجھے وہاں تک لے چلو۔ تو پھر وقت برباد نہ کرو، اٹھو اور میرے ساتھ چلو، تم میرے محسن ہو، میں تمہاری مدد ضرور کروں گی۔ رادھیکا نے کھڑے ہو کر کہا۔ میں ششو پنج میں گرفتار تھا، پتہ نہیں یہ لڑکی سچ بول رہی تھی یا مجھے پھنسانے کے لیے آئی تھی۔ نو رسک نو گیم، اس کہاوت نے مجھے تقویت دی اور میں کھڑا ہو گیا۔ مزار کے نزدیک جا کر فاتحہ پڑھی اور دل ہی دل میں صاحب مزار کو مخاطب کر کے کہا،
آپ بھی میرے لیے خداوند کریم سے دعا کریں کہ میں اس کفر کے قلعے کو ڈھا سکوں۔ فاتحہ پڑھ کر میں ٹیلے سے اترنے لگا۔ رادھیکا بھی تیزی سے نیچے اتر رہی تھی۔ مندر اب زیادہ دور نہیں تھا، ہم اس کے بہت قریب پہنچ چکے تھے۔ بس 1 فرلانگ کا فاصلہ تھا کہ مندر کا دروازہ کھلا اور اس سفریت کے کندھے پر سوار شیام نظر آیا۔ شیام کی سواری بنا وہ کالیا میری طرف خوخار نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ اس نے منہ ہی منہ میں کچھ بدبدا کر میری جانب پھونک ماری۔ اس کے منہ سے آگ کے چھلے نکل رہے تھے، ایک کے پیچھے ایک کئی چھلے میری طرف بڑھے۔ شاید یہ لاشعور کا کمال تھا کہ میں نے پھرتی سے تسبیح والے ہاتھ کو آگے کر دیا، جیسے میں اس تسبیح سے ان چھلوں کو روکنا چاہتا ہوں۔ شولوں کے چھلے آگے بڑھے تو ادھر سے بھی کرامت نظر آئی۔ میری انگلی میں پھنسی انگوٹھی سے عجیب سی شعائیں نکلی اور ان شعاؤں سے ٹکرائیں۔ نظروں کو خیرہ کر دینے والی چمک اور سماعت پر اثر ڈالنے والی کڑک پیدا ہوئی اور چھلوں کے شعلے بجھتے چلے گئے۔ ایک کے بعد ایک چھلے ختم ہوتے چلے گئے۔ شیام نے کہا، اچھا ہے، مزہ آیا، تو نے اگنی چکر باندھ کا توڑ کر لیا ہے، پر یہ ابتدا ہے، لے اس باندھ کا توڑ کر تو جانو۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی جھولی سے کوئی چیز نکالی اور میری طرف اچھال دی۔ وہ چیز ہوا میں اڑتی ہوئی آئی اور میرے قدموں میں جا گری۔ میں نادانستہ طور پر اچھل کر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا، ساتھ ہی میری نگاہوں نے اس چیز کا احاطہ کر لیا۔ وہ ایک کڑیالا سانپ تھا، لچلچا سا، دھیرے دھیرے رینگتا ہوا میری طرف بڑھ رہا تھا۔ میں اس سانپ کی حشر سمانی سے واقف تھا کہ اس سانپ کا ڈسا پانی بھی نہیں مانگتا اور آنن فانن دم توڑ دیتا ہے۔ اس سے بچنا زیادہ مشکل نہیں تھا کیونکہ یہ حد سے زیادہ سست واقع ہوا تھا، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ آگے بڑھتا جا رہا تھا اور بچے دیتا جا رہا تھا۔ سانپ انڈے دیتا ہے، بچے دینے والا سانپ میں پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ تعجب خیز بات یہ تھی کہ وہ سانپ کے بچے برق رفتاری سے بڑے ہوتے جا رہے تھے، یعنی ادھر پیدا ہوتے اور ادھر جوان ہو جاتے، یعنی 1 ہاتھ لمبے ہو جاتے۔ ان سب کا رخ میری طرف تھا۔ میں دھیرے دھیرے پیچھے ہٹ رہا تھا، میرے ساتھ رادھیکا بھی پیچھے ہٹ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر خوف کے سائے ریگ رہے تھے۔ میں خود بھی خوف محسوس کر رہا تھا کہ مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے میرے کان کے قریب سرگوشی کی ہو۔ ارے بدبخت، اس میں اعظم والی دعا پڑھ، اس سحر کا وہی توڑ ہے۔ بس میں نے اس دعا کا ورد کرنا شروع کر دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے مغربی افق پر سیاہی پھیل گئی۔ ادھر سے زناٹے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ شیام نے بھی مڑ کر ادھر دیکھا۔ ہماری نظریں بھی ادھر ہی جمی ہوئی تھی کہ سینکڑوں کی تعداد میں اڑتے ہوئے باز قریب آتے نظر آئے۔ چاندنی میں ان کی ہیبت ناکی بڑھ گئی تھی، رہ رہ کر وہ آوازیں بھی نکال رہے تھے۔ جیسے ہی وہ جھنڈ قریب پہنچا، رادھیکا خوف سے سہم کر مجھ سے چمٹ گئی۔ میں ورد کرنے میں مشغول تھا، میرے لیے وہ نامحرم تھی، اسی لیے میں نے اسے جھٹک کر دور کر دیا اور بولا، خبردار میرے جسم سے دور رہنا۔ میں نے پھر سے ورد شروع کر دیا۔ بازوں نے غوطہ لگایا اور وہ سب سانپوں کو پنجوں میں دبا دبا کر اڑنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے زمین صاف ہو گئی۔ باقی بازوں نے شیام اور اس کالیے پر حملہ کر دیا۔ بازوں کی الغار نے ان دونوں کو پریشان کر دیا کیونکہ باز پنجوں اور چونچ کا بے دریغ استعمال کر رہے تھے۔ وہ دونوں لہو لہان ہو چکے تھے۔ اس اچانک افتاد نے ان دونوں کو بوکھلا دیا تھا، مگر شام نے جلد ہی اپنے اوسان بحال کر لیے اور کچھ پڑھ کر پھونکا۔ تبھی ایسا لگا جیسے آسمان پر آگ لگ گئی ہو۔ ہر طرف سے آگ کے گولے لپکنے لگے تھے اور باز ان کی زد میں آ کر نیچے گرتے جا رہے تھے۔ میں نے ورد جاری رکھا۔ شاید یہ اسی کا کمال تھا کہ فوراً ہی آسمان پر گھنگور گھٹائیں چھا گئیں اور ٹوٹ کر بارش شروع ہو گئی۔ بارش کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ آتشی گولے آسمان پر ہی بجھنے لگے، جبکہ بارش کا ذرا برابر بھی اثر بازوں پر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ اسی طرح آسمان پر اڑ رہے تھے اور رہ رہ کر غوطے بھی لگا رہے تھے۔ ہر غوطے میں وہ دونوں پر چونچ یا پنجہ ضرور مارتے تھے۔ کالیا حد سے زیادہ بوکھلاہٹ کا شکار تھا۔ وہ شاید کچھ اور پڑھتا کہ مجھے لگا جیسے کسی نے مجھے دھکا دے دیا ہو۔ اس دھکے سے میں اوندھے منہ گرنے لگا۔ میرا داہنا ہاتھ رادھیکا نے پکڑ لیا تھا۔ وہ بھی اس جھٹکے پر لڑکھڑائی تھی اور ایسا اس نے سنبھلنے کے لیے کیا تھا۔ گرتے گرتے وہ سنبھلی اور سنبھلتے اس نے سیدھ میں دوڑ لگا دی۔ اس کا رخ مندر کی طرف تھا۔ اے ادھر مت جاؤ، میں نے اٹھتے ہوئے کہا، مگر وہ رکی نہیں، دوڑتے ہوئے مندر میں داخل ہو گئی۔ ارے مورکھ، کسے آواز دے رہا ہے؟ اب وہ نہیں آئے گی، اسے میں نے ہی تیرے پیچھے لگایا تھا۔ شیام ہنستے ہوئے بولا، وہ ہمارے مندر کی داسی نہیں تھی، پوری طرح پاک پوتر تھی۔ اسے میں نے دھونس دھمکی دے کر تیار کیا تھا، صرف اس لیے کہ اگر وہ مندر کی داسی ہوتی تو پہچان لیتا۔ تو یہ تیری بھیجی ہوئی تھی؟ ہاں، کیونکہ اس انگوٹھی کا تیرے پاس رہنا ہمارے لیے خطرناک تھا، ہماری تباہی یقینی تھی، اسی لیے تجھ سے انگوٹھی چھیننے کے لیے اسے تیار کیا تھا اور وہ انگوٹھی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ لے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھ۔ میں نے اپنی انگلی کی طرف دیکھا تو میرا دل دھک سے رہ گیا۔ انگوٹھی غائب تھی۔ جب میں لڑکھڑا رہا تھا شاید اسی وقت اس نے انگوٹھی اتار لی تھی۔ میں بری طرح چلا اٹھا کیونکہ میری ساری محنت رائے گا گئی تھی۔ اگر وہ ساحرہ ہوتی، جادو ٹونا کرنے والی ہوتی تو اس انگوٹھی کو ہاتھ لگاتے جل کر خاک ہو جاتی۔ وہ ہر برائی سے بچی ہوئی تھی، اسی لیے انگوٹھی نے اس پر اثر نہیں ڈالا تھا۔ میں ٹوٹ کر رہ گیا۔ اب موت تیرا مقدر ہے، تو جوان موت مرنے والا ہے اور تجھ پر رونے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ پورے بھارت دیش میں تیرا کوئی نہیں ہے۔ شام مذاق اڑانے والے انداز میں بولا۔
गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में, वो तिफिल ही क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। जंग में कभी एक का पल्ला भारी होता तो कभी दूसरे का। याद रखना वो अंगूठी मेरे लिए है, इसीलिए मुझे मिलकर रहेगी। तू जिंदा रहेगा तब ना। ये क्या कर उसने कोई मंत्र पढ़ा और मेरी तरफ फूंक मारी। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं हवा में उड़ने लगा हूँ। मैं हाथ पांव मार रहा था मगर खला में टामकटोया मारने के मुतरादिफ चकराने पर मजबूर था। अकल काम नहीं कर रही थी। मैं खला की बेकरार वसत में खो गया कि मुझे झटका लगा। यकीनन मेरे जहन पर सहर तारी था जो झटका लगते ही किरची किरची हो गया। मुझे ऐसा लगा जैसे नीचे से एक शुआ उभरी है और मेरे आगे दीवार बन गई है। मैं उस दीवार से टकराया, गोया वो मुजस्सम ठोस हो, और मैं नीचे की तरफ गिरता चला गया। मैं फौरन ही कपड़े झाड़ता उठ खड़ा हुआ। मैं जमीन से टकराया जरूर था मगर मुझे चोट नहीं लगी थी। ऐसा लगा था जैसे मैं नरम दलदल में गिरा हूँ। फौरन ही मैं कपड़े झाड़ता हुआ उठ खड़ा हुआ। फिर मैंने अतराफ पर नजर डाली। मैं उसी पहाड़ी पर खड़ा था जिस पर 9 गज़ा पीर की कब्र थी, और उस पहाड़ी के चारों तरफ बहुत बड़े बड़े कदावर खंजीर खड़े थे, लंबे लंबे दांतों वाले। उनकी खसलत से मैं वाकिफ था। वो इंतहा दर्जे के खूंखार होते हैं। वो मुंह उठा उठाकर मुझे देख रहे थे। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं किधर भागूं, क्योंकि वो किसी भी वक्त टीले पर आ सकते थे। बचने की सिर्फ एक सूरत थी कि मैं उस दरख्त पर चढ़ जाता जो काफी ऊंचा और फैला हुआ था। उसने टीले पर बने 9 गज़ा पीर के मज़ार पर साया कर रखा था। तभी मेरे जहन में झमाका सा हुआ और मैं उस मज़ार के करीब पहुंच गया। सदक़े दिल से फातिहा पढ़ी और दुआ के लिए हाथ उठा दिए। ऐ साहिब कब्र, मैं हक़ की सरबुलंदी के लिए इस कुफरस्तान में आया हूँ। मेरी मदद कीजिए कि मैं सहर व साहिरी के इस तूफान से बाहिफाजत बाहर निकल सकूं और अपनी खानदानी अंगूठी वापस ले सकूं। अभी मेरी दुआ ख़त्म भी ना हुई थी कि मुझे ऐसा लगा जैसे कोई मेरे बराबर में आ खड़ा हुआ है। मैंने उधर देखने की कोशिश की मगर कोई नज़र ना आया। सिर्फ एहसास था। मैंने उसे अपना तख़य्युल समझा और दोबारा उस रेवड़ की तरफ देखने लगा। नीचे गिरो दर गिरो खड़े खंजीरों में बेचैनी फैलती महसूस हुई। वो सब अपनी अपनी जगह खड़े मेरी तरफ देख देख के अजीब सी आवाज़ें निकाल रहे थे, मगर उनके अंदाज में जहरियत ना थी, खौफजदगी थी, जैसे वो सब डरे हुए हों। उस खौफ की वजह क्या थी? अभी मैं इसी पर गौर कर रहा था कि मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझे मुखातिब किया हो। मैंने चौंक कर इधर उधर देखा मगर कोई दिखाई ना दिया। फिर वही सरगोशी दोबारा सुनाई दी। इस बार मैंने वाज़ेह अंदाज में सुना, जैसे कोई मुझसे कह रहा हो कि खौफज़दा होना मुसलमानों का शेवा नहीं है। तुम सूरह कुरैश का विर्द करो, साथ ही साथ माउस दिन पढ़ो। ये सूरतें तुम्हारी निजात की ज़ामिन है। मैंने बगैर कुछ सोचे समझे जोर जोर से तिलावत शुरू कर दी। तिलावत की आवाज़ फिजा में फैलते खंजीरों के गिरोह में हलचल मच गई। उनकी उछल कूद बढ़ गई। फिर कुछ ही देर बाद वो सब अपनी जगह से गायब हो गए। मैं समझ गया कि ये भी शाम की कारस्तानी थी। ये उसी ने भेजे थे, मगर मेरी मदद किसने की, ये बात हनूज राज में थी। मैं धीरे धीरे टीले से नीचे उतर रहा था कि मुझे लगा जैसे किसी ने मेरे कान में सरगोशी की हो। शुक्रिया अदा नहीं करोगे? मैं चौंक कर रुक गया और मेरी नज़र खुद ब खुद 9 गज़ा पीर की कब्र पर टिक गई। मेरे दिल ने कहा, हो ना हो मेरी मदद इन्होंने की होगी, और मेरे हाथ फातिहा के लिए उठ गए। मुर्दे के लिए सबसे बड़ा तोहफा यही है, क्योंकि यही सूरह फातिहा उसके लिए तोशा है, उसके अजाब को कम करने की ज़ामिन है। मैं फातिहा पढ़कर खुद को हल्का फुल्का महसूस करने लगा। फिर उस टीले से नीचे उतर आया। ऐसा लग रहा था जैसे मैंने को बहुत बड़ा मार का सर कर लिया हो, जबकि असल मार का भी बाकी था।